میں پروفیسر شاہد نوخیز اعظمی صدر شعبہ فارسی ہمارے یہاں شعبہ فارسی ایک بہت ہی متحرک شعبہ ہے جو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا ایک معیاری شعبہ تصور کیا جاتا ہے جہاں ڈپلوما بی اے ایم اے ایم فل اور پی ایچ ڈی کی تعلیم ہوتی ہے ہمارے بہت سے طلبہ متعدد یونیورسٹیوں میں اور کئی کمپنیوں میں برسر روزگار ہیں یہاں مخطوطات کی تعلیم بھی ہوتی ہے جدید تعلیم بھی ہوتی ہے اور تراجم پہ بھی کام ہوتا ہے یہ شعبہ اپنی اسی نوعیت کے اعتبار سے فارسی کے دیگر یونیورسٹیوں کے شعبوں سے مختلف ہے یہاں کے بہت سے بچے بہت سے جگہوں پہ برسر روزگار ہیں اور اس یونیورسٹی میں ہاسٹل کی سہولت ہے اور بہت ہی اچھا ماحول ہے بہت سے فاضل اساتذہ ہیں جو پوری طرح سے بچوں کو ٹرینڈ کرتے ہیں تاکہ کوئی بھی بچہ بے روزگار نہ رہ سکے زیادہ تر بچے ہمارے تراجم کے کام میں لگے ہوئے ہیں کچھ مختلف ریڈیو پہ ہیں کچھ ٹی وی پہ ہیں اور کچھ دیگر کمپنیوں میں ترجمے کا کام کر رہے ہیں جیسے فیس بک پہ ہیں واٹس ایپ پہ ہیں ان کمپنیوں پہ بھی ہمارے بچے لگے ہوئے ہیں مزید جانکاری کے لیے آپ www.manuu.ac.in پہ آپ مزید تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں